अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से भी। आपको पता है कि 2 दिन में बल्कि पिछले 24 घंटों में दूसरा सूबा जो है वो भी तालिबान के कब्ज़े में चला गया है। और ये वो इलाका है शबरगान, जो कि रशीद दोस्तम का इलाका है, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसी वजह से वेस्ट में हम देख रहे हैं यहाँ पे कि एक बहुत बड़ी थरथली सी मची हुई है कि ये जिस तरीके से ये लेते जा रहे हैं सूबे, ये तो दिनों की बात लग रही है। इसके अलावा फिर हम बात आज करेंगे जो नवाज शरीफ की जो एप्लीकेशन थी वीज़ा एक्सटेंशन की, वो यूके का जो होम ऑफिस है उसने रिजेक्ट कर दी है। इसका क्या इम्पैक्ट होगा? और तीसरी बात ये है कि जो पंजाब में इस वक़्त हम सूरत-ए-हाल देख रहे हैं, एक इंटरनल जो तरीन ग्रुप और उधर से पंजाब हुकूमत के दरमियान मामला चल रहे थे, उसमें भी देखें। और फिर कल आपने देखा कि वज़ीर आला की मौजूदगी में उनके सामने एक शख्स को गोली मार के हलाक कर दिया गया और कोई पता नहीं चला कि सिक्योरिटी कहाँ पे थी। तो ये जो आलम है, इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे कि जहाँ पे वज़ीर से मौजूद हों और सिक्योरिटी का ये आलम हो? तो इन तमाम उमूर पे आज सैटरडे नाइट स्पेशल में हम बात करेंगे। हमें जॉइन कर रहे हैं जनाब जनरल मोहम्मद शाहिद साहब। बहुत-बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर अस्सलाम टाइम। वालेकुम। और इनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब ब्रिगेडियर फारूक साहब। ब्रिगेडियर साहब आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर योर टाइम जी। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया मेरा सर ख्याल है भाई, कि अस्सलाम आज वालेकुम। जरा थोड़ा-सा अफ़गानिस्तान से शुरू कर लेते हैं पहले, फिर हम अपने डोमेस्टिक पे आ जाएँगे। एक तो ये है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ, उसमें पाकिस्तान को नहीं बुलाया गया। और फिर ना बुलाया गया और बल्कि उसके ऊपर उल्टा पाकिस्तान की बैशिंग की गई और वहाँ पे जो अफ़गानिस्तान के जो नुमाइंदे थे, उन्होंने पाकिस्तान का नाम लेके पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा बैश किया। अच्छा, इसके साथ-साथ हम देख रहे हैं कि एक पूरा ऑनस्लॉट जो है वो इस वक़्त पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा का शुरू कर दिया गया है और जिसमें हमारे अपने लोग शामिल हैं। हमारे अपने एएनपी के लोग हैं, फरहतुल्लाह बाबर इधर से पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो एक पूरी कैंपेन जो है पाकिस्तान के खिलाफ शुरू कर दी गई है तालिबान के हवाले से और कहा ये जा रहा है कि जो कुछ भी अफ़गानिस्तान में हो रहा है इस वक़्त वो सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी ज़िम्मेदारी पाकिस्तान के ऊपर आती है और हैशटैग्स लगाए जा रहे हैं कि सैंक्शन पाकिस्तान और कहा ये जा रहा है कि पाकिस्तान को जो है वो रोका जाए। अच्छा, अब इस सूरत-ए-हाल में हम तालिबान को देख रहे हैं कि वो सूबे के ऊपर सूबा लेते जा रहे हैं। पिछले 24 घंटों में 2 सूबे उन्होंने कब्ज़ा कर लिए हैं और उनके एडवांसेस जो हैं वो रुकने पे नहीं आ रहे हैं। वेस्ट कहता है कि पाकिस्तान रोके। पाकिस्तान क्या करे? पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसाना भाई, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट कि ये एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन है पाकिस्तान के लिए, और इसमें कोई शक नहीं है कि ये शुरू से प्रेडिक्ट किया जा रहा था कि अगर अमेरिकन दे विल लूज इन अफगानिस्तान, दे विल नॉट बी एबल टू अचीव देयर ऑब्जेक्टिव एज सच, और अगर तालिबान उनको डिफीट दे देंगे, जो कि एक्चुअली हुआ है, तो दे विल ब्लेम पाकिस्तान फॉर देयर डिफीट। ठीक है जी, वो कभी भी इस चीज को नहीं मानेंगे कि जी ये हमारी नाक़िस हिकमत अमली थी जिसकी वजह से हमने मार खाई और हमने एक पॉलिटिकल सोल्यूशन की बजाय एक मिलिट्री सोल्यूशन को हासिल करने की कोशिश की। अब चीज सारी ये है, इसमें दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। वो ये है, पहली चीज तो ये कि देखें, खुद दोहा के अंदर अमेरिकन ने तालिबान के साथ बातचीत शुरू की। क्यों? वजह ये थी कि तालिबान ही उनको रेजिस्ट कर रहे थे। देयर वॉज नो अदर पार्टी। देखे, पुराने वक्त में सोवियत में वो गुलबदीन हिकमतयार थे, ये रशीद दोस्तम थे, वो पंजशेर वैली के अहमद शाह मसूद थे, काफी सारे लोग थे, एक ग्रुप था, एक सारा इनका मुजाहिदीन का कह लें, जिन्होंने मिल के हर तरह के अफगान ने मिल के फाइट की। लेकिन जहां तक अमेरिकन को रेजिस्ट करना था, और ये 20 साल की जो ये जंग चली है, लॉन्गेस्ट वॉर इन द हिस्ट्री ऑफ यूएसए, और जिसके ऊपर ट्रिलियन और ट्रिलियन डॉलर्स उन्होंने खर्च कर दिए, हर किस्म का वेपन आजमाया, हर किस्म का तरीका आजमाया, ठीक है ना जी, उसमें सिर्फ तालिबान ही हैं जिन्होंने उनको रेजिस्ट किया, एंड दे वर रिकग्नाइज्ड एज सच, और उन्हीं के साथ इन्होंने मुज़ाकरात किए। नाउ इट इज वेरी वेरी स्ट्रेंज कि वो अब ये बात कर रहे हैं कि जी हुकूमत उनके पास ना आ जाए, जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं, जिन्होंने रात दिन एक की है, जिन्होंने इसके खातिर सब कुछ जंग लड़ी है। ग्राउंड रियलिटीज तो कहेगी कि वही हुकूमत करे, ठीक है ना जी, क्योंकि अमेरिकन ने एक हुकूमत जो अशरफ गनी की थी उसको उन्होंने सपोर्ट किया, वो तो खर खत्म होगी, वो तो वैसे ही गिर गई, वो तो काबिल से तक ही है, उनका तो कंट्रोल ही कोई नहीं है। अच्छा, अब कहने की बात ये कहती है जी पीसफुल ट्रांसफर हो। मेरा एक क्वेश्चन है इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए, सबके लिए, पीसफुल ट्रांजैक्शन कैसे हो? हु विल होल्ड द इलेक्शंस? ये तो अपनी डेमोक्रेसी चाहते हैं वहां है। दे वांट टू डू अ सोशल इंजीनियरिंग इन अफगानिस्तान। ओ भाई, अफगानिस्तान में कैसे सोशल इंजीनियरिंग हो सकती है?
یہ نئے طرح کے لوگ وہاں چاہتے ہیں کہ پیدا ہو جائیں, وہاں ڈیموکریسی آ جائے, وہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں, طالبان بھی جناب الیکشنئرنگ کریں, ادھر سے اشرف غنی الیکشنئرنگ کرے. یہ تو اس طرح کا سسٹم جانتے ہیں بھئی, اس طرح کا سسٹم کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو اٹ از نیکسٹ ٹو امپاسبل, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا جی. تو کہنے کی بات میری یہ ہے کہ ہم کیسے اس کو کیسے ایکچولائز کیا جا سکتا ہے, کون ادھر الیکشن کو ہولڈ کرائے گا, کیسی پالیٹکس وہاں ہوگی, کون سی پارٹیز بنے گی, کیا سسٹم آئے گا, کیسے آئے گا؟ دیر از نو آنسر, دیر از نو روڈ میپ, دیر از نو پلان. تو دیر از اونلی ون وے, جو کہ امریکنز بھی جانتے ہیں, جو انہوں نے عراق میں کیا, جو انہوں نے سیریا میں کیا, ہر جگہ وہ یوز آف فورس کرتے ہیں. ادھر طالبان بھی اب یہی کر رہے ہیں. اینڈ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ, ابھی آپ نے جو ذکر کیا ہے, منیمل کیجلٹیز ہو رہی ہیں, اور وہ ہر جگہ شور مچایا جائے جی وہ وہاں ظلم ہو رہا ہے. ایک بھی پکچر نہیں آ رہی, ایک بھی تصویر نہیں آ رہی کہ طالبان نے وکٹمائز کیا ہو, کسی کے ساتھ کچھ کیا ہو. اچھا پرابلم اب یہ ہے کہ ادھر بلکہ جسٹ ٹو ٹیک دس پوائنٹ فارورڈ, یہ جو کل انہوں نے نمروز کے اوپر قبضہ کیا ہے, اس کی ڈپٹی گورنر کو میں دیکھ رہا تھا کہ وہ خاتون یہ کہہ رہی تھیں کہ جی ہمیں چونکہ ری انفورسمنٹ ہی نہیں ملی ہے سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے, اس لیے ہم کیسے لڑ سکتے تھے, اس لیے ہم نے گیو اپ کر دیا, اور وہ وداؤٹ اے فائٹ, وداؤٹ پوٹنگ اے سنگل فائٹ, وہ وہاں پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. بات ساری یہ ہے کہ اشرف غنی کی گورنمنٹ تو پہلے ہی کابل تک اور ادھر تک ریسٹرکٹ ہو چکی تھی, ادھر تو کوئی حکومت ہی نہیں کیا دینی تھی جی. تو وہ کم از کم طالبان ایک سینس آف سینٹی لے کے آتے ہیں. وہ سب سے پہلے پیس لے کے آتے ہیں, جسٹس لے کے آتے ہیں, وہاں پہ ایک ایکٹیویٹی کو نارملائز کرتے ہیں. وہ لوگ اس چیز کو پسند کرتے ہیں, اور لوکل لوگ تو پسند کر رہے ہیں, وہ تو انہیں اوپن آرمز کے ساتھ ریسیو کر رہے ہیں. یہ تو کچھ لوگ ہیں جن کو کہ امریکن سپورٹ ہے, ان کو امریکنز کے ساتھ ان کو رہ کے کوئی انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا تھا, وہ ان کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں, یا اشرف غنی کی جو ٹروپس ہیں وہ تھوڑے سارے لوگ ہیں. مگر کہنے کی بات میری یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں انفارچونیٹلی پہلے طالبان کی سعودی عربیہ اور مڈل ایسٹ میں کچھ سپورٹ تھی. دیکھا اس وقت جب پہلے یہ پاور میں آئے, پاکستان تھا, ایک تو اور لوگ تھے. دے ہیو ٹرائیڈ ٹو ریچ آؤٹ ٹو دا ورلڈ. انہوں نے رشیا سے بات کی ہے, انہوں نے چائنا سے بات کی ہے, اور اب کھڑے ہو کے جگہ جگہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم عورتوں کو ان کے حقوق سلب نہیں کریں گے, ان کو کام کرنے دیں گے. اچھا میں اس پہ واپس آتا ہوں, لیکن برگیڈیئر فاروق کا بھی کامنٹ لے لوں. برگیڈیئر فاروق, یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں سچویشن, اس میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اوپر پریشر چونکہ ہے, اور ہمیں پاکستان کی طرف سے بھی کچھ کوارٹر سے ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی ہم ملٹری آپشن جو ہے وہ اس کو قبول نہیں کریں گے, ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. مطلب پاکستان کس پوزیشن میں یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم قبول نہیں کریں گے؟ دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے این ایس اے صاحب جو ہیں وہ امریکہ کا دورہ کر کے پتہ نہیں ابھی پہنچے ہیں کہ نہیں پہنچے. ڈی جی آئی وہ تو پہلے آگے تھے, یہ وہاں پہ کیا کرتے رہے ہیں, پھر ان کے ساتھ ان کا کسی نے ملاقات وہاں پہ نہیں کی سوائے این ایس اے کے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ یہ بھی انٹرویو دے آئے ہیں کہ جناب پاکستان وہ انتظار کر رہا ہے, اس کو کال نہیں کی گئی پرائم منسٹر کو. تو یہ کیا ہو کیا رہا ہے, ہماری کیسی یہ فارن پالیسی, اور کس طریقے سے ہم لوگ اس کو کنڈکٹ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسراق ثانہ بھائی, آپ کی بات صحیح ہے کہ ہمارے این ایس اے صاحب جو واپس آئے ہیں تو کوئی کنفیوژن سی مجھے نظر آ رہی ہے, کوئی کلیئر بات کو سامنے نہیں آ رہی ہے کہ کیا وہاں پہ بات چیت ہوئی. مثلا انہوں نے ایک لفظ پیچھے یہ خبر بھی آئی کہ جی بیسس کی تو باتیں نہیں ہوئی وہاں پہ. اور دو نیریٹو ہیں جو ان کے آنے کے بعد میں نوٹ کر رہا ہوں, جب سے یہ ادھر گئے ہیں, دو نیریٹو ویسٹ میں پروموٹ ہو رہے ہیں. ایک نیریٹو یہ ہے کہ جی اگر ایک طالبان نے ملیٹریلی افغانستان پہ قبضہ کر لیا تو ہم طالبان انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو ریکگنائز نہیں کرے گی. امریکہ بھی کہہ رہا ہے اور یو کے بھی کہہ رہا ہے. اور دوسرا نیریٹو اب یہ ہے جو انڈین اور افغان نیریٹو ہے, جس کو بہت یہ ابھی پراپ اپ کر رہے ہیں, ہائپ دے رہے ہیں امریکہ میں بھی ویسٹ میں بھی, کہ جی پاکستان جو ہے وہ افغان طالبان جو ہے وہ ان سے اپنے سپورٹ جو ہے وہ ہٹا لے, اور پاکستان ان کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ان کو سپورٹ کر رہا ہے وغیرہ وغیرہ. بلکہ آج تو یہ جملہ استعمال کیا گیا کہ پاکستان ڈسمنٹل کرے طالبان کا نظام. اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ایک دو یہاں سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی اسلام آباد سے کہ جی ہم پولیٹیکل جو سولوشن ہے, نیگوشیٹڈ پولیٹیکل سیٹلمنٹ بٹوین دی طالبان اینڈ دی اشرف غنی گورنمنٹ اور تمام اسٹیک ہولڈر میں, ہم اس کو پریفر کریں گے اوور اینی ملٹری سولوشن. تو اب معاملہ جو ہے نا یہ تھوڑا سا
गंभीर हो गया इन द सेंस के वहां पे ऑन ग्राउंड लड़ाई भी हो रही है, वो आगे एडवांस भी कर रहे हैं, वो बड़े शहरों को स्ट्रैंगुलेट भी कर रहे हैं, चोक कर रहे हैं, ठीक है ना जी, कंधार, हेरात, ये वाले ऐसे इलाके जो है वहां पे वो चोक कर रहे हैं। अच्छा, और अमेरिकन जो हैं वो देखे ना फिर बदमाशी पे उतर आए हैं, वो अपना वहां से अफगान नेशनल आर्मी को क्लोज सपोर्ट जो है एयर कवर भी दे रहे हैं, एयर स्ट्राइक्स कर रहे हैं जी, एयर स्ट्राइक्स कर रहे हैं। तो ये तो एक बड़ा डेंजरस फैक्टर है कि जिनके साथ उन्होंने एग्रीमेंट किया अभी दोहा में 2 महीने पहले, उन्हीं के साथ अब दोबारा उन्हीं को वो दोबारा बॉम्ब कर रहे हैं। मुझे ये लग रहा है कि अगर ये शायद कोई तैयारी कर रहे हैं अमेरिकन कि पाकिस्तान को दबाव में लाके कि जी आप बिल्कुल तालिबान से अपने राब्ते मुनक़ता कर दें, either you force them to go on the table or then there could be sanctions against you, जो इंडियन अफगान नैरेटिव है कि पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगाओ। इस वक्त अफगान गवर्नमेंट के साथ हमारे ताल्लुकात लोएस्ट एब के ऊपर है। इस वक्त अमेरिका के साथ बड़े, मैं समझता हूँ, एक म्यूचुअल मिसट्रस्ट जिसको जो माजी में भी था वो वाला है, और कोई वार्मथ नहीं है ताल्लुकात में, नजर आ रहा है एनएसए की विजिट के बाद, देयर इज नो वार्मथ इन द रिलेशनशिप। लेकिन तो एनएसए की जो विजिट में जो उन्होंने इंटरव्यू दिया फाइनेंशियल टाइम्स को, उसमें कहा कि पाकिस्तान को कॉल क्यों नहीं कर रहे, तो ये मुझे बताएंगे पाकिस्तान की पॉलिसी है क्या? हम मरे जा रहे हैं कि बाइडेन की कॉल नहीं हमें आ रही, और अगर ना कॉल आई तो हमें पता नहीं क्या हो जाएगा? देखिए, कुछ यहाँ पे भी तो कुछ ऐसे लोग बैठे हैं ना जो कि माजी में अमरीकी पॉलिसी को टो करते हैं, यहाँ पे भी उनके लॉबिस्ट बैठे हैं, उनके सिंपथाइजर बैठे हुए हैं मुख्तलिफ जगह पे, और वो तो अमेरिकन को कहेंगे कि आप पाकिस्तानी को गवर्नमेंट को जरा आंखें दिखाओ थोड़ा सा, ठीक है ना जी। और ये इन्होंने क्योंकि एब्सोल्युटली नॉट की बात की है, तो जनाब अब आपका वक्त है कि आप थोड़ा सा इनको कोल्ड शोल्डर दें। और फिर उनका जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है इंडिया का 2 दिन का चक्कर लगा के चला गया, नो फोन कॉल टू पाकिस्तान, नो ओवर फ्लाइंग, ये वो सारा कोई, हालांकि ऐसी क्या बात है, 4 घंटे के लिए रुकता ना इस्लामाबाद में, 4 घंटे के लिए रुकता, प्रेसिडेंट को मिलता, प्राइम मिनिस्टर को, आर्मी चीफ को मिलता, नहीं, लेकिन फॉरेन मिनिस्टर को मिलता। तो पता क्या, वो उसमें उन्होंने इंडियंस ने ये बहुत काफी देर से उनकी कोशिश थी, उन्होंने इसको डीहाइफनेट कर दिया है। पहले जो होता था, अब वो कहते हैं जी जो हमारे पास आएगा वो फिर हमारे पास सिर्फ आएगा, वो पाकिस्तान नहीं जाएगा। आपको याद होगा, नहीं जाएगा, राइट। अब वो यही बताना चाह रहे ना, वो यही एम्फसाइज करना चाह रहे, दुनिया को बताना चाह रहे कि हमारे अमेरिका के साथ एक बड़ी स्पेशल रिलेशनशिप है, स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, वी आर अ बिगर पावर, राइट, एंड वी आर अ बिगर पावर। तो अब बात बड़ी क्लियर है कि अमेरिका के साथ भी मामला खुल के सामने नहीं आ रहे अच्छे, अफगानिस्तान के साथ, इंडिया के साथ भी नहीं है। अब अफगान तालिबान, चीन भी, चाइना भी गए, रशिया भी गए। मुझे ये लग रहा कि अगर अफगान तालिबान दे कीप अप द इनिशिएटिव एंड द ऑफेंसिव, और पीस एग्रीमेंट टाइप को मामला तो अभी कहीं दूर दूर नजर नहीं आ रहे, और वो वाकई वो काबिल के आउटस्कोर्ट पे पहुंच जाते हैं, फिर हो सकता है रूस, चीन, और ये देखें ना अभी एक और बन गया है फोरम, पाकिस्तान जो मिल रहा है, मेरे ख्याल 17 अगस्त को मिल रहा है उनकी मुलाकात, पाकिस्तान, अमेरिका, चीन, रशिया एंड अफगानिस्तान, और इंडिया को नहीं, ये आप इंडिया, उसमें इंडिया नहीं है, उसमें इंडिया नहीं है। ये आप बैठ के कि जी कोई रोड मैप या कोई इस पे बातचीत करेंगे कि भाई कैसे मामला वहां पे एक पीसफुल सेटलमेंट की तरफ मामला ले जाया जाए। तो पाकिस्तान का पॉइंट बड़ा क्लियर है कि एक्सक्यूज मी, मैं 2-3 चीज बातें जल्दी से इसमें कर लूं। देखें, तालिबान ने एक नई स्ट्रेटजी बनाई है। उनकी स्ट्रेटजी ये है कि अगर उन पे बॉम्बिंग की जाती है तो वो चुन चुन के अफगान लीडरों को मारेंगे, एंड इट्स वेरी इजी फॉर देम। कल उन्होंने एक मारा है बंदा, उनका उन्होंने मारा, और उन्होंने कहा है कि हमें अगर आपने हिट किया एरियली, विल हिट यू, विल टेक यू आउट। एक चीज। दूसरी चीज ये है कि इस वक्त पाकिस्तान को साबित कदम रहने की जरूरत है। व्हाट दे रियली वांट इज टू ड्रैग पाकिस्तान इनटू अफगान वॉर। बिल्कुल बिल्कुल ठीक, दैट्स देयर एम। इस वक्त हमें नेशनल यूनिटी की जरूरत है, हमें थोड़ी सी स्पाइन दिखाने की जरूरत है, हमें खड़े रहने की जरूरत है। यकीन करें, ये तालिबान अल्टीमेटली कब्जा कर लेंगे अफगानिस्तान पे, ठीक है। अगर पाकिस्तान क्या कोई भी कुछ कर ले, भाई 20 साल अमेरिका ने करके देख लिया, उनको नहीं रोक सके, पाकिस्तान क्या रोकेगा?
ہمارے پاس کیا لیوریج ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں ان کے اوپر. اس میں تھوڑی سی ٹیکنیکل میں تھوڑی سی بات ایکسپلین کر دوں. آپ کی بات بالکل درست ہے, لیکن اس میں یہ جو میں بھی کئی دفعہ کر دیتا ہوں, ہم نارملی کر دیتے ہیں, یہ لفظ یوز کرتے ہیں قبضہ کر. میرا خیال ہے کہ وہ قبضہ چھڑوا رہے ہیں. وہی وہ طالبان ہیں, وہ میرا مقصد they are the freedom fighters. ہمیں یہ لوگوں کو بتانا چاہیے کہ قبضہ ہوا تھا پچھلے 20 سال سے. جی وہ چھڑوا رہے ہیں آپ. جنرل صاحب ایک چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جو ہماری جو پالیسی نظر آ رہی ہے, وہ میری جن لوگوں سے بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں ایسے لگ رہا ہے کہ وی آر بیکمنگ ٹو ڈیفینسو. ہمارے پاس آپشنز ہی نہیں ہے, ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ ہمارے پاس, حالانکہ پاکستان کے پاس بے شمار آپشنز ہیں. جی بالکل, میں آپ کو یہ عرض کروں, ہمیں بالکل نہیں چاہیے کہ ہم یہ کہیں کہ جی ہم طالبان گورنمنٹ کو نہیں ریکگنائز کریں گے. We should not say that. On ground realities, دیکھیں ہمارا profound interest ہے افغانستان میں, اور ہم جان رہے ہیں افغانستان میں ہو کیا رہا ہے. کہنے کی بات یہ ہے, we must activate یہ جو چینل جس کی ابھی آپ نے بات کی ہے چائنا اور رشیا کی, because they are directly being affected by it. ٹھیک ہے نا جی. تو ان کے ساتھ مل کے, اچھا تھوڑا سا ایران کے ساتھ مسئلہ ہو رہا ہے, لیکن وہ بھی الٹیمیٹلی سیٹل ہو جائے گا, کیونکہ میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ایسٹرن ویسٹرن پروونس ہے, ادھر بھی لوگوں نے انہیں ویلکم کیا, because they, as I said, they are a just and a good ruler. They provide good administration and good governance. وہاں وہ ایک لوگوں کو نا اچھی. تو میرا دوسرا, تو پاکستان کو کسی طرح بھی پریشر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. Everybody knows it's a matter of time. الحمدللہ اللہ کرے گا, as soon as they capture we liberate the whole of this افغانستان, اور یہ جو گورنمنٹ ہے اور یہ ختم ہو جائے گی, یہ بھاگ جائیں گے الٹیمیٹلی انشاءاللہ. تو یہ ہمارے لیے دیکھیں نا, ایک سمپل سی بات یہ ہے کہ آگ اور پانی اکٹھے نہیں ہو سکتے. جو فریڈم فائٹرز ہیں وہ ان پٹھوؤں کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتے ہیں, مجھے صرف اس چیز کی کوئی بات سمجھا دے. اور جنہوں نے پچھلے 20 سال سے جو جانے دی ہیں, انہوں نے اپنے بچے مروائے ہیں, سب کچھ کروائے, وہ کیسے ان کے ساتھ بیٹھ کے کہہ سکتے ہیں. اور میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, ایک سب سے بڑی بات جو کہ ہم ایکچولی ورلڈلی باتیں کرتے رہتے ہیں, انہوں نے اللہ کے نام پہ جنگ لڑی ہے. جی, وہ کہتے ہیں ہم اسلامی نظام ادھر نافذ کریں گے, وہ یہ بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, یہ ایک اسپرچل اسٹرینتھ ہے ان کے پاس, اللہ ان کی مدد کرے گا, میرا پکا یقین ہے. اور اب دیکھیں میں کل بھی ایک بندے سے بات کر رہا تھا, وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ دیکھیں جی یہ تو ایک آپ کہہ رہے ہیں اسلام, یہ جو آج کل چل رہا ہے, انہوں نے آج کل شروع کیا ہوا ہے اللہ اکبر. آپ کو پتہ ہے نا, انہوں نے اللہ اکبر, میں نے کہا اللہ اکبر انہوں نے نہیں شروع کیا, انہوں نے شروع کیا تھا امریکہ اکبر. اب آگے اب انہوں نے جو دیکھا کہ جب معاملات سے نکل گیا تو اب اللہ اکبر ہو گیا. اللہ اکبر. کیونکہ فاروق تھوڑا سا ذرا ڈومیسٹک پہ آ جاتے ہیں. ہاں, میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. جی ابھی لیٹلی آپ نے سنا ہوگا کہ یہ ایک خبر بھی آئی کہ جس میں امریکنز نے غالباً کہا ہے کہ جی یہ جو پاک افغان بارڈر پہ جو آپ نے ڈبل فینسنگ کی ہے, اس کے خلاف بھی انہوں نے بات کی ہے کہ دس شوڈ بی ریمووڈ. حالانکہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ نے میکسیکو میں لگائی ہے, تو ہم نے کہا تھا کہ آپ نے کیوں کی. جی بالکل, تو وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک بڑا زبردست کام ہے جو جنرل باجوہ کے دور میں 2600 کلومیٹرز کو فینس کرنا, ڈبل فینسنگ with all that electronic surveillance equipment, اور وہ قلعے جو وہاں پہ 350 بنے, یہ believe me this was something unimaginable. ہم تو کبھی سوچ نہیں سکتے تھے 10 سال پہلے کہ پاک افغان بارڈر فینس ہوگا. اس کو کمپلیٹ کر لیا جائے گا انشاءاللہ, اور کمپلیٹ کیا جائے گا. اس میں 500-600 پاکستان آرمی کے افسر اور جوان وہ شہید ہوئے ہیں because they were fired upon from the other side جب یہ سارا یہ سلسلہ چل رہا تھا. تو میرا خیال ہے کہ I will agree with جنرل شاہد کہ اگر ایک نیچرل کورس یہ نکلتا ہے کہ افغان طالبان فائنلی ٹیک اوور ان افغانستان, تو پھر بالکل ہمیں ان کو ریکگنائز کرنا چاہیے. میں آپ کو بتا دوں, چائنا ریکگنائز کرے گا, رشیا بھی ان کو ریکگنائز کرے گا, امریکہ اگر نہیں کرتا تو مت کرے, برطانیہ نہیں کرتا تو نہ کریں, ان کے اپنے انٹرسٹ ہیں. انڈیا نے تو کرنا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ہمیں سعودی عربیہ شوڈ, اگر وہ زیادہ امریکن پریشر میں نہیں آتے, لیکن پاکستان شوڈ ریکگنائز دیم اور لیٹ نیچر ٹیک اٹس اون کورس اوور دیر. اگر وہ نہیں آتے, اگر اشرف غنی ٹیبل پہ نہیں آتا, تو پھر یہی ایک حل ہے نا, اور تو کوئی حل نہیں ہے. This is the only
the only option left. Coming back to the domestic issue now because we are running short of time. मुझे ये जरा बताएं कि ये जो नवाज शरीफ की एप्लीकेशन को उन्होंने रिजेक्ट किया है, what options does he have now? क्या करेंगे अब वो? देखिए, पहली बात तो ये है कि उनका पासपोर्ट तो एक्सपायर हो चुका है. जी हाँ, फरवरी में हो गया. If he has to travel anywhere from London, he has to have some travel documents from the Pakistani High Commission, which means he still has to bank on the government of Pakistan for any such travel document, चाहे वो पासपोर्ट नया इनको इशू करना पड़े या जो भी उनके. I think he will not do that because वो ईगो का मसला है कि मैं क्यों एक इमरान खान की गवर्नमेंट के दौर में मैं उनसे ये फेवर्स लूं. वो तो कहेगा ना मैं ईगो का मसला है. नंबर 2, मैं ये समझता हूँ कि इतनी खुशफहमी की बात नहीं है. जो लोग नवाज शरीफ को इंक्लूडिंग द ब्रिटिश इंटेलिजेंस और द इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट, ब्रिटिश हो गए, अमेरिकन हो गए एंड ऑफ कोर्स द इंडियंस, जिस तरह उन्होंने अल्ताफ हुसैन को पाला था और प्रोटेक्ट किया, अभी भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं. आप देखें वो जो अल्ताफ हुसैन की हेट स्पीचेस थी अगेंस्ट द पाकिस्तान आर्मी, उसके ऊपर जो केस बना और उसको उन्होंने रोक तो दिया, लेकिन उसका ट्रायल अब अगले साल मार्च में जाके कहीं शुरू होगा आफ्टर 5-6 years. और नवाज शरीफ इस वक्त सोने की चिड़िया है फॉर द इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट. व्हाई? बिकॉज लंदन से बैठ के ही इज टेकिंग ऑन द पाकिस्तान आर्मी एंड द ISI लीडरशिप. दिस इज एग्जैक्टली व्हाट द इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट वांट. इस तरह के एसेट को वो लूज नहीं करेंगे. एग्जैक्ट. यही तो मैं कह रहा हूं. मैं ये बात आपको इस तरफ लेके आ रहा हूं. यूके गवर्नमेंट जो है ये इन्होंने ऐसे किया है मुझे आपको दिखाने के लिए. यूके गवर्नमेंट, मेरी असेसमेंट, आई कुड बी रॉन्ग, यूके गवर्नमेंट खुद इनको रास्ता दिखाएगी लीगल कि जनाब एंड इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट कि अब आप ये करें, अब आप ये करें, इधर अपील करें, कोर्ट में दे दें और आपके कई साल इसमें गुजर जाएंगे. ठीक है. अच्छा, अल्ताफ हुसैन के गुजरे. Why? Because they, जुमला मुकम्मल. Why? Because they want Nawaz Sharif to remain in London so that he keeps on bashing the Pakistan army and the military and the ISI leadership. This is exactly what the international establishment wants out of him. और वो फंस गया बेचारा. और एक चीज याद रखे फंस गया नवाज शरीफ बड़ी बुरी तरह, बिकॉज उसकी इन्वेस्टमेंट भी सारी यूके में है और वो एक ऐसी जगह ट्रैप हो गया है कि अब वो कहते हैं कॉट बिटवीन द डेविल एंड द डीप सी कि वो अब जाए तो किधर जाए, क्या करे. ना जाए मादन ना पाए रफ्तन. जनरल साहब, इसमें एक चीज मुझे बताएं. मेरी कल बात हो रही थी यूके में, एक बहुत इंपॉर्टेंट वहां पे लॉयर हैं, उनसे बात हो रही थी. मैं पूछ रहा था उनसे कि ये क्या मामला चल रहे हैं. उन्होंने कहा देखो इसकी जो है ना, एक तो लीगल साइड है, वो तो आपके सामने है, दूसरी इसकी पॉलिटिकल साइड है. और पॉलिटिकल साइड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन्होंने कहा जी कि यहाँ पे भी ये होता है कि यूके में भी जो डिसीजंस हैं वो कई दफा सिर्फ लीगल बुनियाद पे नहीं होते, वो सियासी बुनियादों पे भी होते हैं और अक्सर होते हैं, वो हमने भी देखा है. तो इसमें भी उन्होंने कहा कि अब एक चीज ये भी हो सकती है, ये उनका हंच था, वो ये कह रहे थे कि ये भी हो सकता है क्योंकि पाकिस्तान इज राइजिंग और यहाँ पे लोग इसको देख रहे हैं कि पाकिस्तान इज राइजिंग. अब वो ये समझ रहे हैं कि अगर पाकिस्तान राइज कर रहा है और जाहिर है कि चाइना के साथ मिलकर कर रहा है, तो हमें भी उनके साथ किसी एक बंदे की वजह से अपने ताल्लुकात खराब नहीं करने चाहिए. तो इसलिए हो सकता है कि उन्होंने ये सोचा हो कि ठीक है, इनको बुनियाद बना के हम अपने ताल्लुकात चाइना वगैरह के साथ. और दूसरी बात उन्होंने मुझे ये कही कि यूके की जो इकोनॉमी है वो इस वक्त बहुत बुरी हालत में है. पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो राइज कर रही है, उनको नजर आ रहा है, तो वो इस तरह की चीजें नहीं कर सकते जिसमें वो इस तरह का रिस्क लें. ये उनकी अपनी ओपिनियन थी. व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखिए, मैं आपको 2-3 चीजें बताऊं. नवाज शरीफ ने जो करना था वो कर लिया वहां रह के एक्चुअली. और मेरा ज़ाती ख्याल है कि जहां तक उसकी इंटरनेशनल यूटिलिटी है ना, वो इतनी अब खास नहीं रही. वो आउटलिव कर गया है. वो वहां पे एक्चुअली एक बहुत बड़ी लाइबिलिटी बन गया है. देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तानी जो कौम वहां रह रही है वो तो उसको निकलने नहीं दे रही, वो तो छुपता फिर रहा है. उसने किसी को क्या बात करनी किसी के खिलाफ, और रिमोट कंट्रोल उसकी पार्टी यहाँ हारना शुरू हो गई है. इट्स गोइंग डाउन. लीडरशिप उनकी डिसरे में है, उनका अंदर इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं, रोज लड़ाइयां हो रही होती हैं. हाँ, मेरा जाती ख्याल ये है, मैं अब आई मे बी रॉन्ग, कि इसकी अपील होगी, अपील वो सुनेंगे और उसके बाद उसको वो शायद ये कहें कि जी थैंक यू वेरी मच, हमने आपका मेडिकल केस देखा है
ہاں ہمیں تو کوئی اس میں جان نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, جو پلیٹلیٹ وغیرہ کے جو بھی مسائل تھے آپ کے, وہ ہماری طرف سے تو ڈاکٹر ایکچولی دس از واٹ دے ہیو سیڈ, اس کا کیس ہی یہی ہے. اس نے اچھا دوسری چیز اسائلم وہ نہیں مانگے گا, یہ میں آپ کو بتا دوں. یہاں پہ آلریڈی جو تیاریاں شروع ہو گئی ہیں نواز پیپلز پارٹی کی طرف سے, یہ نواز شریف کی پی ایم ایل این کی طرف سے, ایز اف اے ہیروز ویلکم. ٹھیک ہے نا جی, they are trying to project کہ جی the savior is coming back, he is coming back to save the nation. اس ملک کے اندر تباہی مچی ہوئی ہے, اب مہنگائی ہوئی ہے, ہاں جی انفراسٹرکچر تباہ حال ہے, انٹرنیشنل اسٹینڈنگ گر گئی ہے, واپس آ رہا ہے. اس کے لیے یہ جو ایک نیریٹو بیانیاں بنا رہے ہیں, اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ اس کو بروائیں گے, کیونکہ پتہ ہے کیا, یہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جب آئے گا اس کو اندر ڈالیں گے نا, اس کو دال روٹی جیل کی دیں گے, یہ 2 دن میں چیخیں مارنی. اس سے دال روٹی تو دیتے نہیں ہے نا آپ لوگ, یہ بھی تو مسئلہ ہے نا. وہ بس دیں گے, اب دیں گے, یقین کریں اب دیں گے, اب دال روٹی بھی. تو یہ خود بخود چیخیں مارے گا, یہ کہے گا مجھے پھجے کے پائے تو لا دو صبح ایک دن. تو بات ساری یہ ہے, میرا جو خیال ہے کہ دیکھیں یہ وہ پروانہ ہے جو برسات میں اڑ کے اب شمع کی طرف بڑھنے لگا ہے انشاءاللہ, اور اس کے پر جل جائیں گے. لیکن ایک اور بھی ہے, ایک اور بھی آپشن ہے جو اپنا خاقان عباسی, شاید خاقان عباسی نے کل انڈیکیٹ کیا کہ جی اگر وہ اگر لندن میں ان کی ٹریٹمنٹ کا معاملہ رک جاتا ہے تو پھر ہم مجبور ہو جائیں گے کہ ان کی میڈیکل ٹریٹمنٹ کسی اور ملک میں کروائی جائے. اب ہو سکتا ہے وہ قطر والوں کو ریکویسٹ کریں کہ آپ ہماری مدد کریں اور ہمیں کسی طرح کوئی کچھ کر کے آپ ہمیں ایکسپٹ کر لیں نواز شریف کو. نہیں امریکہ وہ ادھر نہیں, وہ جائے گا تو کیمن آئیلینڈ چلا جائے گا, میں بتا رہا ہوں تمہیں, کسی ایسی جگہ اننون جگہ چلا جائے. لیکن میں ایگزامپل دے رہا ہوں کہ اگر وہ قطر جاتا ہے یا سعودی عربیہ جاتا ہے یا امریکہ جاتا ہے, it will be taken as an unfriendly act from those governments by the government of Pakistan. یہ ان گورنمنٹ کو قطر سعودی عربیہ کو یاد رکھنا چاہیے, اگر وہ نواز شریف کو پناہ دیں گے تو یہاں پہ پاکستان کے عوام کا ریئیکشن آئے گا ان 2 ممالک کے خلاف. ادھر نہیں جائے گا, جی ادھر نہیں جائے گا, یہ جائے گا اگر تو کسی اور جگہ جائے گا. فائنلی بریگیڈیئر فاروق, آپ سے میں چاہوں گا ذرا تھوڑا سا, کیونکہ آپ تو یو آر ان دی تھک آف اٹ, مجھے بتائیں کہ یہ جو پنجاب میں صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں, ایک تو یہ کہ ان فائٹنگ چل رہی تھی جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ, اور پھر اس میں دیکھا کہ اون چودھری کا بھی استعفیٰ انہوں نے لے لیا, اور ڈاکٹر فردوس عاشق عوان بھی چلی گئیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور ساتھ ساتھ یہ سیکورٹی کے مسائل کہاں تک خراب ہو چکے ہیں جب چیف منسٹر سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے سامنے مار دیا. ویسے یہ تو جب کل خبر چلی تھی تو میں بھی حیران تھا کہ ایک چیف منسٹر اگر ایک شادی کا فنکشن اٹینڈ کر رہا ہے اور وہاں پہ گولیاں چل جائیں, تو جب چیف منسٹر جاتا ہے چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس تو بڑا ایلیبریٹ سیکورٹی ارینجمنٹ ہوتا ہے. یہ کیسے ہو گیا کہ وہاں پہ بندہ آ گیا اور جناب سب کے سامنے گولیاں مار کے پکڑا تو گیا, لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑا سیکورٹی لیپس تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو دیکھنا پڑے گا چیف منسٹر کو اور یہ تمام پنجاب لوگوں کو کہ یہ ہوا کیسے. میرا خیال ہے کہ اس کو چیف منسٹر کو فار گرانٹیڈ لیا جا رہا ہے, میرا خیال ہے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف. بس وہ دیکھیں چاہے گرانٹیڈ لیا جائے یا نہیں, اب 2 سال تو انہوں نے اور رہنا ہے اگلے الیکشن تک, ہی از ناٹ گوئنگ اینی ویئر. ٹھیک ہے نا جی, اور یہ لوگوں کو آنا جانا لگا رہے گا. اب میں یہاں پہ پہلے ڈاکٹر اپنا فردوس عاشق عوان کے بارے میں کہنا چاہوں تو میں ان کو 2-3 دفعہ ملا, شی از اے نائس لیڈی ایک کا, لیکن میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ اب یہ سیکنڈ ٹائم انہوں نے ریزائن کیا, پہلے اسلام آباد میں تھی اور اب یہاں پہ پنجاب سے. تو 2 دفعہ اگر ایک پرسنالٹی ریزائن کرتی ہیں, اور دوسرا ایک چیز میں نے نوٹ کیا کہ وہ تھوڑی ایز ٹائم پاسز شی از بیکمنگ ایریٹک. پتہ نہیں ان کا بیہیویئر کچھ ایریٹک ہونا شروع ہو گیا ہے. اس میں کوئی ایک وہ جس کو آپ یہ کہتے ہیں کہ تھوڑا بلو پار ان کا کچھ پرفارمنس مجھے نظر آ رہا ہے. بٹ شی از لکی کہ شی سیز کہ شی از گڈ, یا بلکہ شی از بین اپوائنٹڈ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دی پرائم منسٹر, تو اب ادھر واپس جا رہی ہے. لیکن اون چودھری پہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, آج بھی میں نے ایک پروگرام کیا اس کے اوپر جو ابھی 11 بجے چلے گا, اور وہ یہ ہے کہ اون چودھری نے میں سمجھتا ہوں ایک بیٹریل آف ٹرسٹ ہوا ہے بڑا بری طرح. الیکشن سے پہلے ہی واز دی پولیٹیکل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ان بنی گالا along with لیٹ نعیم الحق, اگر آپ کو یاد ہے,
اور بہت اور پی ٹی آئی کے لوگ بتاتے ہیں کہ وہ ہی واز ویری کلوز ٹو دا پرائم منسٹر اور بڑا ٹرسٹ کرتے تھے پرائم منسٹر اس کو. لیکن الیکشن کے فوراً بعد آپ نوٹ کریں کہ ان کو یہاں سے بنی گالا سے نکال دیا گیا اور لاہور بھیج دیا گیا. میرا خیال ہے مجھے کچھ پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی کہا, خبریں میرے تک پہنچی تھیں کہ اس نے کوئی بٹریل, وہ ایک ریلائبل شخص نہیں رہا فار دا پرائم منسٹر بیکاز آف سرٹن لیکس ہیئر اینڈ دیئر کو اس نے کوئی گڑبڑ کی ہے. حالانکہ اگر آپ کو یاد ہو, میں نے آج اپنی میموری کو ریفریش کرنے کے لیے کہ میں پروگرام میں غلط نہ بول جاؤں اور آپ کے پروگرام میں بھی غلط نہ بول جاؤں, میں باقاعدہ انٹرنیٹ پہ دوبارہ گیا. مجھے یاد ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کی جو ابھی آنریبل فرسٹ لیڈی کے ساتھ جو ان کا نکاح تھا, اس پہ ایک تصویر تھی, گروپ فوٹوگراف ولیمے والی, سوری نکاح والی, جس میں اون چودھری پیچھے کھڑا ہوا تھا اور ساتھ زلفی بخاری بھی کھڑا ہوا تھا. تو یہ دو بڑے کلوز تھے ٹو دی پرائم منسٹر. زلفی بخاری نے سنا لاہور میں آ کے جہانگیر تین گروپ کے ساتھ مل کے اس نے پھر وہی والا کام کیا, 2 نمبر کام کہ منسٹرز کے خلاف, پارٹی کے انٹرسٹ کے خلاف کام کرنا. تو دیٹ از وائی ہی ہیز بین گیون اے سیک. تو probably that is the reason about اون چودھری. لیکن جہانگیر ترین جن صاحب ذرا فائنل ورڈ کا کوئی اوکے جی جن صاحب فائنل ورڈ آن دس ڈومیسٹک ایشو. جی یہ جو دیکھیے میں آپ کو یہ چیز بتاؤں کہ یہ جہاں تک فائرنگ والا تعلق واقعہ, اس میں ایک اور چیز بھی سامنے آئی ہے. I don't know whether it is correct or not, وہ کس حد تک ٹھیک ہے کہ یہ جو اسد ہے, اسد صاحب ہیں, اسد شاید ان کا نام ہے, اسد کھرل نام ہے پورا, کھوکر, اسد کھوکر, وہ تو بستہ بے ہیں, پولیس کی نظر میں بستہ بے ہیں, پولیس کے کاغذات میں بستہ بے ہیں وہ اور ان کا بھائی, اور ان کو وزیر بنایا جا رہا ہے. تو ان کو وزیر بنایا جا رہا ہے. تو there is a big question mark. کھوکروں میں بستہ بے کے علاوہ بھی کوئی بندہ ہے جی ویسے؟ نہیں, یہ تو ایسے ہی ہے سارے. ادھر پنڈی میں بھی یہی حال ہے ان کا, یہ ہر جگہ یہی ہے. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر اتنا ایک جرائم والا آدمی ہے, ہاؤ ہی ہیز گون کلوز ٹو دا چیف منسٹر. پہلی بات یہ بھی سوچنے والی ہے. دیکھیں نا, آپ اپنی پولیس کو ہی لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں کہ ایک بستہ بے بندہ جو ہے اس کو آپ نے منسٹر بنایا ہوا ہے. ہاؤ از گوئنگ ٹو پولیس اینڈ لک آفٹر ہم. مطلب دیٹ مین از آلریڈی ہیونگ سو مینی اینیمیز. اس کے تو ویسے ہی بڑے اینیمیز ہوں گے. جو بستہ بے ہوتا ہے وہ تو وہاں جھگڑے والا بندہ ہے, ان کی تو لڑائی ہوگی, اس کے ویسے ہی اس کے خلاف لوگ ہوں گے. اور آپ اس کی شادی پہ جا رہے ہیں, آپ اس کی شادی پہ جا رہے ہیں. تو یہ تو مجھے چیف منسٹر کے اوپر بھی تھوڑا سا ان کی اسسمنٹ کے اوپر ڈاؤٹ لگتا ہے. دوسری چیز جو ہے نا وہ یہ چودھری والی, اور یہ دیکھیں یہ, اب میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آہستہ آہستہ جو عمران خان کا اسٹیچر بڑھتا جائے گا, یہ گن صاف ہوتا جائے گا. وہ لوگ جو اپرچونسٹس تھے, جو آ گئے تھے دائیں بائیں سے, کمزور مورل کریکٹر کے لوگ ہیں جی, وقتی قسم کے لوگ, یہ جھڑنا شروع ہو جائیں گے. And it is good for him. Let me tell you, it is good for his party, it's good for him. He is going to come out clean and he is going to fight the next election with good people, inshallah. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب. اور ایک لاسٹ میں بات کہہ دوں, پرائم منسٹر عمران خان نے آلریڈی کہہ دیا ہوا ہے کہ انہوں نے بڑی غلطیاں کی تھی in giving party tickets in the last election. میرا خیال ہے اس دفعہ بڑے یہ جہانگیر تین گروپ والے لوگ اور ایسے لوگ جو ہیں ان کو ٹکٹ بھی نہیں ملنے لگے, اور آپ دیکھیں گے ایک اور نئی قسم کی لیڈرشپ جو ہے وہ داخل ہوگی آپ کے پارلیمنٹ. ہم بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب اور بریگیڈیئر صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیش را تو دانی حساب کم و بیش را. مجھے اسراق ثانہ کو اس خوبصورت پینل کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.